اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو نفتن. اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو نفتن. اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو نفتن. اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو نفتن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. چلیے آج ہم اور ایک عمل لیں گے، یعنی تہجد گزار کے لیے فرشتوں کا نزول. یعنی جو تہجد کے لیے اٹھتے ہیں، جو تہجد گزار ہیں، ان کے لیے بھی فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. فرشتوں کے نزول سے فائزیاب ہونے والے لوگوں میں سے ایک قسم ان حضرات کی ہے جو رات کی گھڑیوں میں اپنے رب سے مہو گفتگو ہوتے ہیں. یعنی اپنے رب سے مہو گفتگو ہوتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو اللہ سے اتنے انوالو ہو جاتے ہیں، یعنی اللہ سے اتنا کنیکٹ ہو جاتے ہیں بات چیت میں. یعنی بات چیت کیا ہے؟ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر، قیام ہو کر، یعنی قرآن کو پڑھنا، نماز میں جو دعائیں کرتے ہیں، اور نماز میں جب ہم نماز کے لیے ٹھہرتے ہیں تو وہ اللہ کے بالکل روبرو ٹھہرتے ہیں اور اللہ سے گفتگو ہوتی ہے وہ، اور اس کی رضا ڈھونڈنے کے لیے یخ بستہ راتوں میں، یعنی کیا ہے، بہت ہی سردیوں والی رات میں اس کی عبادت کرتے ہیں. یعنی بہت سردی ہوتی ہے اس وقت بھی، راتوں کو وہ اٹھتے ہیں اور اللہ کی عبادت کرتے ہیں. تو ان کے اس عمل سے اللہ تعالیٰ خوش ہو کر کیا کرتا ہے؟ ان کے لیے اپنے معزز فرشتوں کو نازل فرماتا ہے. دیکھیں کتنی اچھی بات ہے. تہجد کا وقت ایسا وقت ہے، وہاں پر بالکل کوئی نہیں ہوتا، صرف ہم اور ہمارا اللہ. ہم اس سے بالکل ہر چیز، یعنی ہم بالکل کانسنٹریٹ کرتے ہیں. یعنی دنیا کی، جیسے دن بھر کی جو گڑبڑ میں ہم جس طرح سے بالکل بزی ہوتے ہیں، ہمارا ذہن ادھر ادھر بھٹکتے رہتا ہے، لیکن راتوں میں جب سب سوئے ہوئے ہوتے ہیں تو تب ہم اٹھ کر اللہ کی عبادت جب کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے. اور خوش ہو کر کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو نازل فرماتے ہیں. پھر فرشتوں کے نزول پر دلالت کرنے والی ایک حدیث بھی ہے. حدیث کے راوی سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے خوف ہو کے آخری شب میں نہ اٹھ سکے گا تو وہ اول شب میں وتر پڑھ لے. اب اکثر ہوتا ہے، اب جیسا اب جو تہجد گزار ہے ان وہ تو اللہ کے شوق میں، اللہ کی رغبت میں وہ خود اٹھتا ہے اور وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ سے گفتگو کرتا ہے. لیکن اب ہم ہیں یا ہم میں سے کوئی بھی ایسا شخص ہے کہ وہ کبھی تہجد کو نہیں اٹھا، تو وہ اٹھنا چاہ رہا ہے، تو اب اس کو عادت نہیں ہے رات میں اٹھنے کے لیے، تو وہ کیا کرے؟ وتر یعنی رات میں ہی عشاء کی نماز جیسے ہی پڑھ لیتا ہے تو عشاء کے فوری بعد بھی وہ نماز پڑھ کے وتر پڑھ لے. یعنی اس کو یہ ڈر ہو کہ ہم رات میں نہیں اٹھ سکیں گے تو رات میں ہی پڑھ سکتے ہیں. جب تک آپ جاگ رہے ہیں عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد بھی اگر وقت مل جائے تو یعنی اس وقت تک، یعنی سونے سے پہلے بھی آپ نماز پڑھ کے وتر پڑھ لیں. اور جس کو یہ آرزو ہو کہ آخری شب میں اٹھے گا، یعنی اس کو یہ بھی یقین ہو کہ آخری میں اٹھتے ہی میں نماز پڑھ کے آخری
یعنی شب میں جب اٹھنے کا ارادہ کر لے اور اٹھنے کا اس کو عادی ہے یا پھر اس کو یہ بھی ہو کہ ہاں میں اٹھ سکتی ہوں یا اٹھ سکتا ہوں, تو پھر وہ کیا کرے کہ آخری شب میں وتر پڑے. آخری شب کی نماز ایسی ہے کہ اس میں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور وہ افضل ہے, لیکن اب کسی کو عادت نہیں ہے تو اس طرح سے عادت آہستہ آہستہ سے بنائیں کہ عشاء کی نماز کے بعد بھی پڑھ لیں, پھر وتر پڑھ لیں, پھر سو جائے تو انشاءاللہ پھر عادت ہوگی. پھر سوتے وقت اگر سونے سے پہلے اللہ سے یہ دعا بھی کرے کہ مجھے جو ہے سو رات میں اٹھائے, یا مجھے جو ہے سو تہجد میں اٹھنے کی توفیق عظیم عطا فرمایا اور میری مدد فرمایا کہ میں تہجد کو اٹھوں اور تہجد گزاروں میں مجھے شامل کر لے, تو دعا کر کے سوئیے, ضرور آنکھ کھلے گی. تو آخری شب میں نہ اٹھ سکنے کی صورت میں یہ کرے کہ آپ اس طرح سے پریکٹس کرے کہ رات میں عشاء کی نماز کے بعد نماز جیسے ہی ہوتے تہجد کا وقت شروع ہو جاتا ہے تو آپ پڑھ لیں, مگر آخری شب میں جو اٹھے گا اور اس کو یعنی اس کو چاہیے کہ جب آخری شب میں اٹھے تو وہ آخری رکعت وتر کی رکھے, یعنی آخری شب کی جو نماز ایسی ہے کہ اس میں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور وہ افضل ہے. اور ابو معاویہ نے کہا کہ میں نے دونوں کا ایک ہی ہے اور مسلم ہی کی ایک روایت میں ہے کہ آخری رات کی قرات ایسی ہے کہ اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور یہ افضل ہے. مسلم کی ایک روایت ہے آخری رات اس میں قرات کرنے والوں کے لیے اس میں جو ہے سو فرشتے اترتے ہیں, یہ افضل ہے. یہ کیوں ہوتا ہے ایسا؟ ایک تو آپ بہت فوکسڈ رہتے ہیں, ڈسٹریکشن نہیں ہوتا اس وقت, ہے نا, اس وقت ہم بالکل ایک دم فوکسڈ ہوتے ہیں اور ہم جب دعا بھی کرتے ہیں تو سارے دل سے دعا بھی ہمارے دل سے نکلتی ہے اور کنیکشن اللہ کے ساتھ اس وقت زیادہ ہوتا ہے, ہے نا. دن میں اتنی بزی شیڈیول ہوتا ہے ہمارا. ہاں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں, ایک بالکل وہ فوکسڈ نہیں رہتے دن میں تو وہ راتوں کے وقت وہ لوگ فوکسڈ ہوتے ہیں, اور جو لوگ اور ایک قسم کے یہ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ چاہے دن ہو یا رات ہو بالکل فوکسڈ ہوتے ہیں, وہ چاہے کتنا بھی بزی شیڈیول کیوں نہ ہو وہ اس میں بھی رہتے ہیں فوکسڈ, دن میں بھی رہتے ہیں, ساری مصروفیت میں بھی رہتے ہیں, اور بازاروں میں بھی اگر وہ ہو تو وہ ویسے لوگ فوکسڈ ہوتے ہیں, یعنی اللہ کو کبھی یاد کرتے ہیں, یا ذکر اذکار پہلا جو ہم جو لیے تھے ذکر کرنے والے لوگوں پر بھی, اور یعنی اللہ تعالی سکینہ دے کر فرشتوں کو بھیجتا ہے, یہ ہم لیے تھے اس سے پہلے. تو جو فوکسڈ نہیں ہوتے تو وہ رات کے وقت بالکل وہ ڈسٹریکٹ ہوئے بغیر فوکسڈ ہوتے ہیں, اللہ سے کنیکشن اس وقت زیادہ ہوتا ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو تہجد میں اٹھنے والا اور تہجد گزاروں میں شامل کر لے ہم سب کو, آمین. اور ایک چیز ہے فجر اور عصر با جماعت ادا کرنے والوں پر بھی فرشتوں کا نزول. یہ تو ہو گئی آدمیوں کے لیے کہ وہ لوگ جو ہے سو با جماعت ادا کرنے پر ان کو فرشتے ان پر جو ہے سو فرشتے ان کو نزول ہوتا ہے, لیکن عورتیں کیا کریں؟ ہاں عورتوں کے لیے یہ ہے کہ جب فجر کی اذان ہو اور یا عصر کی اذان ہو اس وقت جو ہے سو اذان کے ساتھ ہی فوری ہر کام چھوڑ کر فوری نماز کی طرف دوڑنا ہے, اور حیا علی الصلاح یعنی نماز کی طرف آؤ تو پھر نماز کی طرف جانا ہے. تو اور ہم کو جو ہے سو ساری چیزیں چھوڑ کے اسی وقت, ہاں اب یہ سوچتے ہیں اب جیسے عصر کا ٹائم ہے تو ارے کافی ٹائم ہے, ظہر یعنی عصر سے مغرب تک کے کافی ٹائم ہے تو ہم اس دوران پڑھ لیں گے, یہ ہر ایک کے دماغ میں آتا ہے نا, آتا نہیں, یہ چیز ہمارے دماغ میں آتی ہے کہ عصر کا ٹائم ہے ہم پڑھ لیں گے. نہیں,
ہوتے ہی نماز کے لیے اٹھنا ہے فوری، وہ وقت صرف ایمرجنسیز ایسی ہوتی ہے کہ ہم ادا نہیں کرتے تو اس کے لیے وہ ٹائم مقرر ہے. ابھی یہ نہیں کہ اب جیسے ظہر کا بھی وقت ہے تو چلو ہم بعد میں پڑھیں گے، نہیں، اذان ہوتے ہی نماز کا وقت سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی ہم کو تیاری کرنا ہے. اگر ایمرجنسی کے لیے وہ ٹائم پیریڈ ہے، وہ ٹائم پیریڈ کے اندر آپ نماز آپ ضائع نہ ہو تو اللہ تعالیٰ یہ چھوٹ رکھا ہے، لیکن نماز کا وقت اول وقت میں پڑھنا اس کی افضلیت الگ ہے. اور اس وقت جو ہے سو فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، جیسے ہی ہم نماز کے لیے اٹھتے ہیں نماز پڑھتے ہیں فرشتے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں فجر کے وقت اور عصر کے وقت. کیوں؟ کیونکہ فرشتوں کے نزول سے بہراور ہونے والے سعادت مند حضرات کی ایک قسم وہ لوگ ہیں جو فجر اور عصر کی نمازیں باجماعت ادا کرتے ہیں، یہ مرد کے لیے. عورت کے لیے یہ ہے کہ اذان ہوتے ہی نماز کے لیے ٹھہرنا ہے. اس کی دلیل حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جو ہے سو صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہ تمہارے پاس رات اور دن کو باری باری فرشتے آتے جاتے ہیں اور صبح اور عصر کی نماز میں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. دیکھیے آپ ہاسپٹلس میں بھی دیکھے ہوئے ہیں، نرسز کی ڈیوٹی ہوتی ہے نا، صبح کی ایک پھر شام کی ایک، ان لوگ کی ڈیوٹیز چینج ہوتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی یہ انتظام رکھا ہے، تو اللہ تعالیٰ جن سے فرشتوں کی بھی ڈیوٹی لگائے ہوئے ہیں. پھر وہ فرشتہ جو تمہارے پاس رات گزارتا ہے وہ اوپر چڑھ جاتے ہیں، پھر بس اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ خوب جانتا ہے تم نے میرے بندے کو کس حال میں چھوڑا ہے. یہ کوشچن اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کرتے ہیں. تو فرشتے کیا کہتے ہیں؟ ہم انہیں نماز پڑھتے ہوئے چھوڑ کر آئے ہیں، اور جب ہم ان کے پاس گئے تھے تب بھی وہ نماز میں مصروف تھے. دیکھیے کتنی اچھی ہمارے بارے میں انفارمیشن دیتے ہیں وہ فرشتے جب ہم نماز کے لیے، کیونکہ ان کی ڈیوٹی چینج ہوتی ہے. تو جیسے ہی اذان ہوتی ہے آپ نماز کے لیے ٹھہر جائیں. ٹھہرنے پر اللہ تعالیٰ کو، ویسے تو اللہ تعالیٰ کو سب جانتا ہے، مگر فرشتے جا کے ان کو بتاتے ہیں، یعنی وہ فرشتے جب ایکسچینج ہوتے ہیں، یعنی ان کا فرشتوں کا نزول ہوتا ہے یہ نماز کے ٹائم پہ. تو اب ایک ایگزامپل دیتے ہوئے، اب آپ چلیے میں کسی سے یہ کہتی ہوں کہ مجھے جو سو پانی پلائے، تو اب وہ کہتے ہیں کہ ارے گھر میں ہی تو ہے میں بعد میں پلا دوں گی. ایسا اگر سوچے، اگر ایسا یہ کوئی کہے کہ بعد میں بھی پلا سکتے، گھر میں ہی تو ہے کبھی بھی پلا دوں گی، تو پھر جب وہ وقت تین چار گھنٹے بھی گھر میں ہیں یا 24 گھنٹے گھر میں ہیں تو ہم کبھی بھی پانی پلا دیں گے. اپنی مرضی سے سوچ کر یہ تو نہیں کر سکتے نا. جو انسان جب کہتا ہے کہ مجھے پانی پلاؤ تو پھر کیا انسان کیا کرتا ہے، فوری پانی پلاتا ہے یا نہیں؟ یہ ایگزامپل دے رہی میں. تو جب انسان جب یہ کسی کو یہ کہتا ہے کہ مجھے پانی پلاؤ تو فوری وہ انسان اٹھ کر پانی پلاتا ہے. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ جب کہتا ہے کہ نماز کی طرف آؤ، کامیابی کی طرف آؤ، حیا علی الصلاح اور حیا علی الفلاح، کہ کیا بول رہا ہے اللہ تعالیٰ، کامیابی کی طرف آؤ، تو ہم یہ چھوڑ کے نہیں، ہماری کامیابی دوسری چیزوں میں، ہم وہ کامیابی کے پیچھے دوڑتے ہیں. کیا یہ صحیح ہے؟ ایسا کرنا صحیح ہے کیا؟ اللہ تعالیٰ جب فرما رہا ہے کہ کامیابی کی طرف آؤ، نماز کی طرف آؤ، تو ہمارا کیا کام ہے؟ ہمارا یہ کام ہے کہ جب اللہ تعالیٰ یہ اذان ہوتی ہی کیا آواز آتی ہے، حیا علی الصلاح، تو فوری صلاح کی طرف جائے، حیا علی الفلاح، کامیابی اسی میں ہی ہماری. جب ہم فوری نماز کی طرف جائیں گے اور فوری ہم جو ہے سو کامیابی اسی میں ہے ہماری جب ہم نماز کی طرف جائیں گے، ہے نا. اور یہ صبح کا وقت، اور جن سے جب صبح کے وقت وہ کہتے ہیں ہم انہیں نماز پڑھتے ہوئے چھوڑ کر آئے ہیں اور جب ہم ان کے پاس گئے تھے تب بھی وہ نماز پہ مصروف تھے، تو صحیح ابن خزیمہ میں یہ بھی اضافہ ہے کہ فَغْفِرْ لَهُمْ يَوْمَ الدِّينِ، یعنی فرشتے کہتے ہیں الہی انہیں قیامت کے دن معاف فرما دینا.
دیکھیں کتنی اچھی اور عمدہ بات ہے کہ قیامت کے دن انہیں معاف کر دینا. فرشتے کہتے ہیں, جب فرشتے جب یہ کہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ضرور سنتا ہے. بخاری کی اس حدیث کی تشریح میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اقرؤوا ان شئتم, یعنی اگر تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو. یہ بنی اسرائیل کی آیت ہے, ان قرآن الفجر کان مشہودا, یعنی بے شک فجر کے وقت قرآن کا پڑھنا موجود ہے. حضور یعنی ملائکہ ہے, یعنی فرشتوں کے پریزنس ہے. جب ہم فجر کے وقت قرآن پڑھتے ہیں تو فرشتوں کا پریزنس, یعنی وہ لوگ پریزنٹ ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جو ہے سو ہم سب کو قرآن پڑھنے والا اور اللہ سے جڑنے والا اور تہجد گزار اور نماز کو وقت پہ پڑھنے والا بنا دے ہم سب کو, اور کامیابی ہمارے یہ مقرر کر دے اللہ تعالیٰ, اور قیامت کے دن ہمارے ہر گناہ کو معاف فرما دے, اور بغیر حساب کتاب کے ہم سب کو جنت الفردوس اعلیٰ میں جگہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اب ویسے ہی جیسے صلاۃ الضحیٰ, عشاء اور چاشت, یہ ایک ہی نمازیں ہیں, اور ظہر کی نمازیں ادا کرنے والوں پر بھی فرشتوں کا نزول ہے. یعنی یہ نمازوں کے لیے بھی عشاء کے پابند, یعنی صلاۃ الضحیٰ, یا پھر یہ نام الگ الگ دیے ہیں, یہ جو نماز کا حرک ہے جو کورس کیے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں. عام طور پر ہمارے انڈو پاک میں تو عشاء زیادہ یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, یعنی بالکل فجر کے بعد بیٹھ کر پھر وہ جیسے ہی سن رائز ہوتا ہے پھر اس کے بعد جو نماز پڑھی جاتی ہے اس کو عموماً یہ عشاء کا ٹائم کہتے ہیں. عشاء نام ہے یہ, حالانکہ صلاۃ الضحیٰ ہے. عشاء کے پابند اور ظہر با جماعت ادا کرنے والوں کے لیے بھی فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. ان سعادت مند لوگوں پر فرشتوں کے نزول کی دلیل وہ حدیث ہے جسے امام مسلم رحم اللہ نے اپنی صحیح میں روایت فرمایا ہے. وہ اس حدیث کو ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ, میں یہ حدیث کا مفہوم پڑھتی ہوں, یہ کافی لمبی حدیث ہے تو میں اس کا مفہوم پڑھ دیتی ہوں. عمر بن ابصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو قبیلہ بنی سلیم سے ہے, کہتے ہیں کہ میں جاہلیت میں یقین کرتا تھا کہ لوگ گمراہ ہی پر ہے اور کسی راہ پر نہیں, کیونکہ وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے. میں نے سنا کہ مکے میں ایک شخص بہت سی چیزیں, یعنی بہت سی خبریں دیتا ہے جو میں اپنی سواری پر بیٹھا اور ان کی خدمت میں حاضر ہوا. جو ایک قبیلے کا آدمی تھا وہ جو ہے سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ابتدائی دور کی بات ہے, یعنی بالکل شروع شروع جب تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی تھی تو وہ شروع کے دور کی بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں کیا ہوا تھا, چھپے ہوئے تھے اور ان کی قوم ان کے اوپر غالب اور مسلط تھی. پھر میں نے کوئی ہیلا کیا اور مکے میں داخل ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں؟ تو آپ نے فرمایا, میں نبی ہوں. تو میں نے عرض کیا, نبی کسے کہتے ہیں؟ فرمایا, مجھے اللہ نے پیغام دے کر بھیجا ہے. میں نے کہا, آپ کو کیا پیغام دیا گیا ہے؟ تو فرمایا, مجھے پیغام دیا گیا ہے ناتے داروں, یعنی رشتے داروں سے نیکی کرنے کا اور بتوں کو توڑنے کا اور اکیلے اللہ کی عبادت کرنے کا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنے کا. تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی, اس یعنی اس دین پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آزاد اور غلام. راوی نے کہا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا چکے تھے. پھر میں نے عرض کیا, یعنی کون؟ راوی نے عرض کیا, میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یعنی دینا چاہتا یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینا چاہتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان دنوں یہ تم سے نہ ہو سکے گا,
یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہا کہ ان دنوں میں یہ نہیں ہو سکے گا, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر یعنی یہ لوگ چھپے ہوئے تھے, ابھی بالکل اعلان نہیں کیے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ ان دنوں سے تم سے یہ نہ ہو سکے گا, کیا تم میرا اور میرے اصحاب کا حال نہیں دیکھتے؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرما رہے ہیں کہ تم اپنے گھر لوٹ جاؤ, پھر جب سنو کہ میں غالب آ گیا ہوں تم میرے پاس آنا. یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غالب آ جائیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے یہ کہا کہ یہ ساری چیزوں میں آپ برداشت نہیں کر سکتے, تو ہمارا حال دیکھ رہی ہو نا, تو جب ہم غالب آ جائیں گے ان سب پر تو جب آنا میرے پاس. تو انہوں نے کہا میں اپنے گھر چلا گیا. تو پھر وہ جو راوی تھے انہوں نے کہا کہ پھر وہ گھر چلے گئے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے, جب پھر میں اپنے گھر میں لوگوں سے خبر لیتا رہتا تھا اور پوچھتا رہتا تھا, یعنی وہ انکوائری کرتے رہتے تھے کہ کیا ہو رہا ہے, کیا چل رہا ہے, کیونکہ ان کو پھر جانا تھا. جب غالب آ جائیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا انتظار کر رہے تھے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سب پر غالب آ جائیں گے تو پھر میں جاؤں گا. تو یہ ان کا ارادہ بھی تھا اور وہ خبر بھی لیتے رہتے تھے اور پوچھتے رہتے تھے کہ کیا چل رہا ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں آئے اور ایک قافلہ مدینے سے میرے پاس آیا, تو میں نے اس سے پوچھا, اس صاحب نے کیا کیا جو مدینے میں تھے, وہ مدینے میں تھے اور مدینے میں آئے ہیں, انہوں نے کہا لوگ ان کی طرف دوڑ رہے ہیں, یعنی وہ انکوائری کیے کہ کیا چل رہا ہے, کون آ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا وہ شخص آ رہا ہے اور لوگ ان کی طرف دوڑ رہے ہیں. تو ان کی قوم نے انہیں مار ڈالنا چاہا مگر وہ کچھ نہ کر سکے. پھر میں مدینہ آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور میں نے کہا اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے پہچانتے ہیں, یعنی پھر وہی شخص جو راوی تھا وہ کہتا ہے کہ آپ مجھے پہچانتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تم وہی ہو جو مجھ سے مکے میں ملے تھے. تو میں نے کہا جی ہاں. پھر میں نے عرض کیا اے اللہ کے نبی مجھے بتائیے جو اللہ نے آپ کو سکھایا اور میں نہیں جانتا اور مجھے نماز کے بارے میں خبر دیجیے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح کی نماز پڑھو. یعنی پہلا لفظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, صبح کی نماز پڑھو, پھر نماز سے رک جاؤ یہاں تک کہ آفتاب طلوع ہو اور بلند ہو جائے, اس لیے کہ وہ شیطان کے دونوں سینگوں کے درمیان سے نکلتا ہے اور اس وقت کافر لوگ اسے سجدہ کرتے ہیں. پھر جب آفتاب بلند ہو جائے, جب جو ہے سو آفتاب بلند ہو جائے تو نماز پڑھو کہ اس وقت کی نماز میں فرشتے گواہی دیں گے اور حاضر بھی ہوں گے یہاں تک کہ نیزے کے سائے کے برابر ہو جائے, سورج ڈھل جائے, پھر نماز پڑھو. یعنی اب دوسری نماز کے بارے میں بتا رہے ہیں, یعنی اب پھر نماز پڑھو اس لیے کہ اس نماز میں اس وقت اب یہ ڈیوائسز وغیرہ تو نہیں تھے, اب آج کل ہم آسانی سے یعنی فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں ٹائمنگز وغیرہ, آج کل ایزیلی ہم جان سکتے ہیں اذان کے ٹائمنگز, ایک ایک منٹ ایک ایک سیکنڈ کا بھی ہم کو پتا ہے. اس زمانے کی بات ہے یہ کہ کس طرح سے نماز, یہ جو نماز کے کورسز کیے ہیں یہ نماز طہارہ کا, ان کو اس کے بارے میں اچھے سے معلوم ہے. اگر آپ لوگ کو جاننا ہے تو ہمارے دارالارکم میں نماز طہارہ کا بھی کورس ہوا ہے, آپ لوگ ویب سائٹ پر جا کر وہاں پر اس میں دیکھ سکتے ہیں, سن سکتے ہیں آڈیوز. تو یہ نماز کے ٹائمنگز کے بارے میں ہے. تو یعنی یہ ہے کہ جب نماز پڑھو اس لیے کہ اس نماز میں فرشتے گواہی دیں گے اور حاضر ہوں گے. تو وہ کون سی نماز ہے, ظہر ہے, اشراق ہے, یعنی صلاۃ الضحیٰ, پھر عصر اور ظہر, عصر اور فجر میں فرشتوں جو ہے سو ایکسچینج ہوتے ہیں, تو وہاں گواہی دیتے ہیں کہ یہ انسان جو ہے سو نماز کی حالت میں تھا. تو یعنی کب کب فرشتے نازل ہوتے ہیں, تو وہ نماز کے ٹائمنگ یہ اس لیے بتا رہی ہوں میں کہ ظہر کے وقت بھی, یعنی بیسیکلی ان شارٹ یہ ہے کہ
ہر وقت اذان کے ساتھ ہی نماز پڑھنا ہے، سوائے ایشان کے، ایشان کی نماز کو ہم ڈیلے کر کے پڑھ سکتے ہیں، وہ زیادہ بہتر ہے عورتوں کے لیے، لیکن آدمیوں کے لیے تو با جماعت نماز پڑھنا ہے۔ کچھ سمجھ میں آ رہا ہے، یہ بہت بڑی طویل حدیث ہے، تو یہ اثر پڑھو پھر رکے رہو یہاں تک کہ آفتاب غروب ہو جائے، اس لیے کہ وہ شیطان کے دونوں سینوں کے درمیان غروب ہوتا ہے۔ پھر میں نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، اب وضو کا طریقہ بھی بیان فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو شخص وضو کا پانی لے کر کلی کرے اور ناک میں ڈالے اور ناک جھاڑے، تو اس عمل سے چہرہ، منہ اور نتھنوں کے سب گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ پھر جب وہ منہ دھوتا ہے جیسا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، تو اس کے چہرے کے گناہ اس کی داڑھی کے کناروں سے پانی کے خطروں کے ساتھ گر جاتے ہیں۔ پھر جب وہ اپنے ہاتھ کونوں تک دھوتا ہے، تو دونوں ہاتھوں کے گناہ اس کی انگلیوں کے پوروں سے پانی کے ساتھ گر جاتے ہیں۔ پھر مسا کرتا ہے، تو اس کے سر کے گناہ اس کے بالوں کی نوکوں سے پانی کے ساتھ گر جاتے ہیں۔ پھر دونوں پاؤں دھوتا ہے ٹخنوں تک، تو دونوں پیروں کے گناہ انگلیوں کے پوروں سے پانی کے ساتھ گر جاتے ہیں۔ پھر اگر وہ کھڑا ہوا اور اس نے نماز پڑھی اور تعریف کی اللہ کی اور خوبیاں بیان کی اور بڑائی کی اس کی جو اس کی شان کو لائق ہے، اور اپنے دل کو خاص اسی کے لیے اس کے غیر سے خالی کیا، یعنی توحید، صرف اللہ کی ہی عبادت کرنا، یعنی سارے دل میں پورا صرف خالی، صرف خالص یعنی اخلاص کے ساتھ، صرف توحید کے ساتھ اللہ کی عبادت کی، تو بے شک اپنے گناہوں سے پاک صاف ہو گیا، گویا اس کی ماں نے آج ہی اسے جنا ہے۔ پھر یہ حدیث عمر بن ابصہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو امامہ سے بیان کی، جو صحابی رسول تھے، تو انہوں نے کہا، اے عمر بن ابصہ، دیکھو تم کیا کہتے ہو، کہیں ایک جگہ یعنی ایک عمل سے یعنی آدمی کو اتنا ثواب مل سکتا ہے؟ تمہارے بیان میں فرق ہے، یعنی ان کو ڈاؤٹ ہوا کہ خالی اتنے سے یعنی پانی وضو کرنے سے اتنا ثواب ملتا ہے اور نماز پڑھنے سے، تو وہ یعنی ان کو تعجب ہو کے یہ کرے کہ تو آپ کے بیان میں فرق ہے۔ تب عمر بن ابصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا، اے ابو امامہ، میں جو اسے بوڑھا ہو چکا ہوں، میری ہڈیاں گل گئی ہے اور میں موت کے کنارے پہنچ چکا ہوں، پھر مجھے کیا ضرورت جو اللہ اور اللہ کے رسول پر میں جھوٹ باندھوں؟ اگر میں اس حدیث کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک، دو یا تین یا سات بار بھی سنتا، تو کبھی بیان نہ کرتا، مگر میں نے اس سے بھی زیادہ بار اس حدیث کو سنا ہے، یعنی کئی بار انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث کو سنا ہے۔ تو یہ حدیث بالکل یعنی بالکل بھی ذرا بھی فرق نہیں ہے، یعنی یہ چھوٹا سا عمل ہے، دیکھیں وضو کرنے سے اتنے گناہ جھڑ جاتے ہیں، تو وضو کا اہتمام اچھے طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ وضو اکثر وضو میں غلطی کرتے ہیں لوگ، وضو بالکل جلدی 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 کرتے ہیں، بالکل صحیح طریقے سے نہیں کرتے۔ نماز طہارہ کے کورس میں آپ دیکھیے، اس میں بالکل ڈیٹیل میں لیا گیا ہے کہ وضو کس طرح سے کرنا ہے اور نماز کس طرح سے پڑھنا ہے، نماز کے اوقات، ساری چیزیں ڈیٹیل میں ہیں۔ آپ لوگ وہ کورس اگر نہیں کیے ہیں تو کریے، اگر جو کر چکے ہیں تو وہ ان کو بخوبی معلوم ہوگا کہ وضو کس طرح سے کرنا ہے اور نماز کے اوقات کیا ہے، نماز کتنی ہے، کیسی ہے، یہ ساری چیزیں۔ مگر یہ جو نماز کا وقت ہوتا ہے، فوری اگر ہم نماز کے ساتھ، اذان کے ساتھ ہم ٹھہرتے ہیں، تو فرشتوں کا نزول، خاص طور سے عصر اور فجر کی نماز اور تہجد میں بھی فرشتوں کا نزول، تو ہم سب کو اللہ تعالیٰ وقت پر نماز پڑھنے والا بنا دے اور تہجد گزاروں میں شامل فرما دے ہم سب کو، اور ساری عمل ایسے اعمال کرا کہ جس میں اللہ کی رضا اور خوشنودی ہو، اور بغیر حساب کتاب کے ہم سب کو جنت الفردوس العلیٰ میں جگہ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔
سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. چھوٹے چھوٹے عمل ایسے ہیں, ہم ایک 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 عمل ہر ہفتہ اس کو پابندی سے کرنے کی پریکٹس کرتے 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 انشاءاللہ تعالی اس درجے پر پہنچ جائیں گے جس میں ہم کو کوئی بھی کاہلی نہیں ہوگی اور نہ ہی ہم کو کوئی چیز مشکل لگے گی, کیونکہ بیبی سٹیپ لیتے ہوئے ہم ایک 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 عمل انشاءاللہ کرتے جائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانی فرمائے, آمین یا رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اگر آپ کو ہماری لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں. قرآنی نبض حیاتی, قرآنی طہر ذاتی, قرآنی عصمت امری, قرآنی طوق نجاتی. قرآنی نبض حیاتی, قرآنی طہر ذاتی, قرآنی عصمت امری, قرآنی طوق نجاتي. آيات الله حمتني, غمرتني بالبركات, تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني, غمرتني بالبركات, تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. قرآني نبض حياتي, قرآني طهر ذاتي, قرآني عصمة أمري, قرآني طوق نجاتي.